بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز طلاب استمعات جماعت نها لیکچر نمبر 19 حدیث نمبر 8 پہلی چیز متن حدیث یعنی حدیث کے الفاظ پھر ترجمہ پھر اس کا حوالہ تشریح اور مبارک متن حدیث ان اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا ان اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا ان اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا ترجمہ یقیناً مومنوں میں سے کامل ترین ایمان والا وہ ہے جو ان میں اخلاق کے لحاظ سے سب سے اچھا ہو یہ اس کا ترجمہ ہے حوالہ مسند احمد حدیث کی کتاب ہے امام احمد بن حنبل کی حدیث نمبر 24,677 اس حدیث میں حسن خلق کی تعلیم دی گئی ہے حسن خلق کس چیز کو کہتے ہیں خلق کہتے ہیں اچھی خلق کہتے ہیں عادت حسن خلق اچھی عادت اسی کو اخلاق حسنہ میں کہتے ہیں تو حسن خلق تمام اچھی عادات کو کہا جاتا ہے جیسے سچ بولنا دیانتداری کرنا وعدہ نبھانا اور احساس ذمہ داری ہونا اور جتنی بھی بری عادات سے پرہیز کرنا کسی کے کام آ جانا سچائی کو عام کرنا یہ چیزیں حسن خلق کے اندر آتی ہیں دوسری چیز تکمیل ایمان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ ایمان کی بنیاد ہے اور جب آپ اس کے مطابق عمل کرتے ہیں تو یہ ایمان کا عروج ہے اور جب ہم اس کے مطابق اپنے اخلاق کو ڈالتے ہیں اور اچھے اخلاق سے لوگوں کو پیش آتے ہیں اور لوگوں کو اذیت سے محفوظ رکھتے ہیں برے اخلاق سے بچ جاتے ہیں تو ہمارا ایمان کامل ہو جاتا ہے تو یہ تکمیل ایمان کے لیے اچھے اخلاق کا ہونا ضروری ہے مومن سارے اچھے ہوتے ہیں سب سے بہترین مومن وہ ہوتا ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں جو کسی سے بات کرے تو شائستگی سے کرے کسی کا بات کا جواب دے تو وقار کے ساتھ دے کسی کے ساتھ تنازع ہو جائے تو اچھے طریقے سے اس کو حل کرنے کی کوشش کرے جب لڑائی کی جھگڑا کسی کے ساتھ ہو تو زبان کو کنٹرول میں رکھے اور ہمیشہ سچ بولے وعدہ پورا کرے لوگوں کے کام آئے اور لوگ اس سے خائف ہوں اور لوگوں کے ساتھ اچھے رویے سے پیش آنے والا ہو یہ بہترین مومن ہوتا ہے حدیث میں بھی یہ بتایا گیا ہے کہ ہمیں سے بہترین اور کامل مومن ایمان کے اعتبار سے وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سب سے اچھے ہیں انسان کے جو اخلاق ہیں وہ انسان کا ایک آئینہ ہے جو کچھ انسان اندر سے ہوتا ہے وہ اپنے اخلاق میں نظر آتا ہے انسان کی شخصیت کا ایک آئینہ اس کے اخلاق ہوتے ہیں اس کے بولنے کا کیا طریقہ کار ہے اس کے ملنے کا کیا طریقہ کار ہے اس کے چلنے کا کیا طریقہ کار ہے وہ دوستوں میں کیسے ہوتا ہے دشمنوں میں کیسے ہوتا ہے ایک بہترین انسان وہ ہوتا ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں اور جس کے اخلاق اچھے نہ ہوں وہ اچھا انسان نہیں ہوتا ہے بندہ کہے کہ میری سوچ بہت اچھی ہے اور اس کے اخلاق برے تو کوئی اچھا نہیں ہے اچھی سوچ سے کیا کرنا کسی کو لوگوں کے ساتھ رویہ اچھا رکھو لوگوں کے ساتھ اچھا رویہ رکھو تاکہ لوگ بھی آپ کے ساتھ اچھا رویہ رکھیں آج وقت آیا تھا میں عمر لے لیں اپنے اندر تلاش کرو کتنے اچھے لگا ان کی فہرست بتاؤ کیا آپ سچ بولتے ہیں کیا آپ نے وعدہ کو پورا کیا ہے کیا کہیں جھگڑ ہو جائے آپ گالی گلو تو نہیں دیتے نا غصے میں آ کر بالکل اپنے آپ سے غائب تو نہیں ہوتے تحمل ہے آپ نے صبر ہے آپ نے برداشت ہے سچ ہے دیانتداری ہے جو چیز ہے اس کو نوٹ کرنا ہے جو نہیں ہے نہیں نوٹ بس اپنے پاس ایک فہرست بنائیں جس میں یہ چیزیں ہیں اور پھر اس حدیث کو زبانی یاد کریں اکمل المؤمنین ایمانا احسن خلقا اس کو زبانی یاد کریں اور حدیث کا ترجمہ اور تشریح لکھ کر لیں جس میں یہ سارے پوائنٹ ہونے چاہیے اوکے وما علینا الا البلاغ